تفضل. فاتحة. اللهم صل على محمد وعلى محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، المخاطب بطه وياسين، مولانا وسيدنا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، وقد قال سبحانه تبارك وتعالى: وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم أم يحسدون الناس على ما أعطاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. صلواتهم اللهم صل على محمد وآل محمد. ارشاد رب العزت ہے: کیا یہ لوگ جلتے ہیں، حسد کرتے ہیں ہمارے بندوں سے اس چیز پر جسے اللہ نے اپنے فضل کے طور پر انہیں عطا کیا ہے؟ فقد آتینا آلِ ابراہیم الکتاب، ہم نے آلِ ابراہیم کو قرآن مجید جیسی کتاب دی ہے، حکمت اور منصب کا مالک بنایا ہے، اور انہی لوگوں کو ہم نے ملک عظیم عطا کیا ہے. قدرت نے آل محمد کی فضیلتوں کو سمیٹ کر کے اس آیہ کریمہ میں بیان کر دیا. میں آپ کے سامنے اس آیہ کریمہ کی تفصیل کا حق بھی نہیں ادا کر سکا، اور آج اس آخری مرحلے میں بات آ گئی ہے. صلوات پڑھیے محمد اور آل محمد. عزت کی بنیاد پر صرف اتنی سی بات کہوں گا کہ آل ابراہیم میں سلسلہ نسب کے ساتھ جب بات ہمارے پیغمبر تک پہنچی تو اس سلسلہ نسب میں منتخب ہوتے ہوئے بات جناب سیدہ تک آئی. اور جناب سیدہ سے جب چیز آگے بڑھی، جو گفتگو ہو چکی ہے اس سلسلے کی، اسے دہرانا مقصود نہیں ہے، صرف اس ایک کڑی کی طرف توجہ دلانی ہے کہ سلسلہ انتخاب جب نسب میں سلسلے کے ساتھ پہنچا ہمارے پیغمبر تک، آل ابراہیم کا سلسلہ آیا تو اب نبی کی نسل میں بات آگے بڑھی. علی چھوٹ رہے تھے تو آل عمران کہہ کے مولا کائنات کے انتخاب کو الگ سے بیان کیا، لیکن سلسلے میں آل ابراہیم کے نسب کے ساتھ جب بات آئی پیغمبر تک تو پیغمبر کے بعد ان کے سلسلہ نسب میں یہ فضیلت جناب سیدہ کے حصے میں آئی، اور جب جناب سیدہ کے حصے میں آئی تو اب ان کی نسل سے بات آگے بڑھی۔ تو ٹھیک ہے کہ دو معصوم نمونے کے طور پہ ملے، اور یہ بھی درست ہے کہ بیٹیوں کو منصوص عصمت کا لقب نہیں ملا، لیکن سلسلہ نسب میں فاطمہ تک جو عظمتیں آئی تھیں وہ آل ابراہیم کی حیثیت سے زینب و ام کلثوم تک پہنچی۔ صلوات علی محمد اور آل محمد۔ تھی ایک مصلحت ہماری کہ بیٹوں کے تک نسب عصمت کی ہوئی بیٹیوں کے لیے منصوص امامت کا تذکرہ نہیں ہوا، مگر میں کہہ چکا ہوں کہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی کمی تھی، وجہ سن چکے ہیں جو حضرات تھے کہ کیوں جناب زینب کو معصومہ کا لقب نہیں ملا۔ اسے دہرانا مقصود نہیں ہے، صرف ایک بات یہ کہنی ہے کہ اگر کوئی بھرپور حقدار ہو تو عدل کے خلاف ہے کہ اس کو حق سے محروم کیا جائے۔ صلوات پڑھیے محمد اور آل محمد۔ حد یہ ہے کہ لقب بھی ثانیہ زہرا کا مل چکا ہے، دنیا میں آنے کے بعد معصوموں کی طرح سے کسی سے تعلیم و تربیت کی بھی محتاج نہیں ہے۔ امام سجاد نے سند بخشی ہے، انت عالمۃ غیر معلمہ وفہمۃ غیر مفہمہ وفی اما، آپ وہ عالمہ ہیں جس کو کسی نے تعلیم نہیں دی ہے۔ نہیں ٹھہریے، ایک فقرہ کہے بغیر آگے نہیں بڑھ سکتا۔ تاریخوں نے نقل کیا ہے کہ باپ نے بیٹی سے کم سنی میں کہا، کہو اللہ ایک، کیا یہ تربیت اور تعلیم نہیں ہے؟ صلوات علی محمد اور آل محمد۔ ایک طرف روایت یہ ہے کہ آپ نے کسی سے تعلیم نہیں حاصل کی، اور دوسری طرف روایت کہہ رہی ہے کہ امیر المومنین نے کہا بیٹی سے پیدائش کے بعد کمسنی میں کہ زینب کہو اللہ ایک ہے، باپ کے حکم کی تعمیل میں کہہ دیا اللہ ایک ہے۔ اب یہ کیسے پتہ چلے کہ تربیت نہیں ہوئی؟ یہ کیسے مانا جائے کہ تعلیم نہیں لی کسی سے؟ میرے عزیزوں، باپ کے حکم کی تعمیل بھی کرنی تھی، اور یہ بھی بتانا تھا کہ میں تعلیم اور تربیت کی محتاج نہیں ہوں۔ نے غور فرمایا آپ نے؟ وہ دوسرا فقرہ خود اس کی ترجمانی کر رہا ہے کہ میرے مولا نے کہا کہو دو ایک کے بعد، کہو دو، بی بی نے آواز دی ہاتھ جوڑے، بابا جس زبان سے اللہ کے ایک ہونے کا اقرار کر لیا ہے اب اسی زبان پر دو کیسے لاؤں؟ اللہ ایک ہے۔ صلوات پڑھیے محمد اور آل محمد پر۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ یہ دلیل ہے کہ نہیں کہ تربیت کی محتاج نہیں تھی، بسا اوقات इस किस्म की गुफ्तगू इसलिए होती थी कि दुनिया पहचान ले कि मेरा लाल कैसा है। नहीं आप बहुत से वाकया सुन चुके हैं, मेरी इसी मजलिस में इमाम हसन अलैहिस्सलाम की बात भी सुनी कुरान के सिलसिले में कि अमीरुल मोमिनीन के पास लोग आए थे, लेकिन मौला ने कहा इमाम हसन से कि तुम फैसला कर दो। काहे के लिए कहा था? ताकि दुनिया पहचान ले कि मेरा लाल कितना मालिक कुरान और आलिम कुरान है। पैगंबर से लेकर के सारे अइम्मा की जिंदगी में ये अंदाज मिलेगा। उसी में से ये भी कि अमीरुल मोमिनीन दुनिया को बताना चाहते थे कि मेरी बेटी कैसी है। सलवात पढ़िए उम्मद और आले मोहम्मद। तो आले इब्राहिम के सिलसिले की एक अहम तरीन कड़ी जिनकी अजमतों के लिए अगर मैं सिर्फ इतनी सी बात कह दूं तो बहुत है कि ये वो शख्सियत है, वो जात है सानिया ज़हरा जिसे कहते हैं कि चचा जाफर तैयार, फूफी उम्मे हानी, बेटे सरदार जन्नत हसन और हुसैन, माँ फातिमा ज़हरा, बाप अली मुर्तजा, नानी खदीजतुल कुबरा, माँ दादी फातिमा बिनते असद, नाना मुरसल आजम, दादा अबू तालिब। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सिलसिला नसब से कितनी अजमतें सुनती हैं जैनब के पास। जैनब उम्मे कुलसुम शहजादी का लक़ब है। दोनों बहनों का नाम जैनब है, इसीलिए जैनब कुबरा और जैनब सोहरा तारीख ने नक़ल किया है। बहरहाल वो फर्क नहीं है बहनों में, लेकिन मैं सिर्फ इतनी सी बात कहना चाहता हूँ कि जनाब ज़ैनब नमूना है हमारे लिए, सानिया ज़हरा का लक़ब है ना। पैदा हुई, सलावत पढ़िए मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। सन 5 हिजरी में पैदाइश हुई। उस वक्त मुरसल आजम नबी करीम हमारे सफर में थे, मौजूद नहीं थे। अजमत के एतबार से बता रहा हूं कि नाम भी ज़ैनब का, नाम भी उसी हस्ती ने रखा है कि जिसने हसन और हुसैन का नाम रखा है। अभी हमारे बच्चों का ज़हन न पहुंचा होगा वहां तक कि किसने हसन और हुसैन का नाम रखा है। तवज्जो फरमाएंगे, पैगंबर मौजूद नहीं, शहजादी लेकर के अली मुर्तजा से गुजारिश करती है कि बच्ची का नाम रख दीजिए। मौलाए कायनात ने फरमाया, फातिमा मैं नबी पे सबकत नहीं कर सकता, नबी मौजूद नहीं है, मैं उन पर सबकत नहीं करूंगा। नबी करीम आ गए, मौलाए कायनात ने पैगंबर से कहा बच्ची पैदा हुई है, नाम रख दीजिए। پیغمبر نے فوراً کہا یا علی میں خدا پر سبقت نہیں کروں گا. صلوات پڑھیے محمد علیہ وسلم. حسن اور حسین نام کس نے رکھا ہے شہزادوں کا؟ ثانیہ زہرا کے لیے پیغمبر نے آواز دی کہ میں خدا پہ سبقت نہیں کروں گا. جیسے ہی پیغمبر نے یہ کہا جبرائیل آئے اور عرض کی یا رسول اللہ اللہ نے بچی کا نام زینب رکھا. حسن کا نام بھی خدا نے رکھا ہے, حسین کا نام بھی خدا نے رکھا ہے اور ثانیہ زہرا کا نام بھی خدا نے رکھا ہے. صلوات بر محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. البتہ نام بتانے کے بعد جبرائیل نے ثانیہ زہرا کی پوری زندگی کی تاریخ دہرا دی. یہ گزرے گی, یہ گزرے گی, یہ ہوگا, یہ ہوگا. پیغمبر کی آنکھوں میں آنسو آئے. لوگوں نے پوچھا یا رسول اللہ بچی پیدا ہوئی ہے, نام رکھا جا رہا ہے, آپ رو کیوں رہے ہیں؟ فرمایا کہ جبرائیل نے زینب کی مصیبتیں سنائیں. ماں نے پوچھا بابا میری بچی کی مصیبت کو جو یاد کر کے آنسو بہائے گا اس کو کیا ملے گا؟ فرمایا وہی ملے گا جو حسین کی مصیبت پر رونے والوں کو دیا جائے گا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. پوری تاریخ ہے چونکہ آج کی تاریخ اپنی تاریخ بھی تھی اور میں تو سمجھتا ہوں کہ چہلم کی تاریخ وابستہ ہی ہے ثانیہ زہرا سے. جتنا بھی ذکر کیا جائے گا آپ کے القاب میں بہت اہم ترین لقب ہے عقیلہ بنی ہاشم. بنی ہاشم کی صاحب عقل عورت. صلوات پڑھیے محمد و علی محمد. صلی اللہ محمد و علی محمد. انہیں چیز القاب میں شہزادی کے دو لقب ایسے ہیں کہ جن کو سوچ کر کے لڑا جاتا ہے. ایک لقب بیوی کا ہے نائبۃ الزہرا اور ایک لقب ہے شریکت الحسین. شہزادی نے 5-6 سال نبی کی آغوش میں تربیت پائی. 5 سال اس کے بعد 30 बरस मजीद मौलाए कायनात के साए में बनी। उसके बाद 10 साल मजीद भाइयों के लिए बसाया। इन तमाम चीजों को पेश नजर रखते हुए नाना का साया उठा, बीवी ने गम बर्दाश्त किया, माँ का साया उठा, बर्दाश्त किया, बाप का साया उठा, बर्दाश्त किया, भाई की शहादत हुई, बर्दाश्त किया। अब चाहने वालों को सहेलियों सोचो, ज़ैनब के लिए अब अकेला हुसैन ही का तो सहारा है। बीबी ने नाना के सामने आके अर्ज की, नाना मैंने ख्वाब देखा है। क्या? मैंने ख्वाब देखा कि तेज और तुंद हवाएं उठी और मैं एक मजबूत दरख्त से लिपट गई। हवा ने उस दरख्त को उखाड़ के फेंक दिया, जमीन पे गिरा दिया। फौरन मैं एक मजबूत डाली से लिपट गई, हवा ने उस डाली को भी तोड़ दिया। फौरन मैंने दूसरी डाली से लिपट के सहारा लिया, हवा ने उस डाली को भी तोड़ दिया। उसके बाद फौरन मैं 2 शाखों से एक साथ लिपट गई, हवा ने उनको भी तोड़ दिया। मैं उस वक्त से बेचैन हूं इस ख्वाब को देखने के बाद। नबी करीम ने इल्मी बातें तो मुसलसल होती रही 10-9 मजलिसों में, लेकिन आज मैंने चाहा कि इसी तरह की हल्की बातें जाके इन अपने बच्चों के ज़हन तक पहुंचा। सुना पैगंबर ने, आवाज दी, मेरी पायरा जिगर तेरा ख्वाब सच्चा है। तूने जो मजबूत दरख्त के लिए देखा है कि उससे लिपट गई, वो तेरा जड़ है, मैं हूं। मेरा फिराक तुझे बर्दाश्त करना होगा और उसके बाद जो तुमने देखा है कि मजबूत डाली से तुम लिपट गई, वो तुम्हारी माँ है फातिमा, उनका गम तुम्हें बर्दाश्त करना होगा। दूसरी डाली जिसका तुमने नाम लिया है वो अली है, उनका गम तुम्हें उठाना है। उसके बाद जो 2 शाखें तुमने बताई हैं वो हसन और हुसैन तुम्हारे भाई हैं, उनका गम तुम्हें बर्दाश्त करना है। सुना चाहने वालों, रिवायत का फतरा ये है कि जब हुसैन रुखसत होने लगे, मदीना छोड़ने लगे, मुख्तलिफ अंदाज से चाहने वालों ने फर्जंद रसूल को रोका है अपने अपने अंदाज में। लेकिन घर की एक बुजुर्ग शख्सियत थी خاندان کی، جس نے مسلسل پیغمبر سے حسین کی شہادت کا تذکرہ سنا تھا. مجھے یہ روایت میں نہیں ملا کہ ابن عباس نے جو خاندان کی ایک بزرگ ذات تھی، ابن عباس نے امام حسین سے کہا ہو کہ نہ جائیے، مگر سنو گا چاہنے والوں، روکا تو نہیں، یہ تو نہیں کہہ سکے کہ نہ جائیے، لیکن خون بے چین کیے ہوئے تھا فراق جدائی پر، کہہ بھی نہیں سکتے کہ نہ جائیے، جانتے ہیں سب کچھ، نبی صادق سے سب کچھ سن چکے ہیں، مگر رشتے اور خون اور محبت کو کیا کریں. اللہ اکبر. بس سنو گے عزیزوں، بڑے ادب کے ساتھ ایک بات کہی ہے جس سے ابن عباس کی بے چینی کا بھی اندازہ ہوتا ہے اور ادب کا بھی پاس و لحاظ نظر آتا ہے. فرمایا فرزند رسول، میں ایک گزارش لے کے آیا ہوں، آپ پہلے وعدہ کریں کہ اسے قبول کریں گے تو میں عرض کروں. مظلوم کربلا نے کہا ابن عباس کہو جو کہنا چاہتے ہو، مجھے قبول ہے، تمام علم رکھتے تھے. ابن عباس نے بس اتنا کہا، میں آپ کو جانے سے منع نہیں کرتا، میرے عزیزوں سنو کیفیت کیا ہے تاریخ روایت کی. ابن عباس نے ہاتھ جوڑے کہا، میں آپ کو فرزند رسول جانے سے منع نہیں کرتا، بس میری گزارش یہ ہے کہ قرآن سے اجازت لے لیجیے. کیفیت کو ملاحظہ فرمائے کہ کیا بے چینی ہے، اضطراب ہے جدائی پر. میں منع نہیں کرتا، بس میری گزارش یہ ہے کہ آپ قرآن سے تفاول کر لیں، اجازت لے لیں. امام نے کہا ابن عباس تمہاری گزارش قبول ہے. دل ٹھہر گیا، ابن عباس کا دل ٹھہر گیا، سوچا ہوگا کہ قرآن درمیان میں ہے، قرآن روک لے گا. لیکن صبح کو جب آئے تو کیا دیکھا، ہماریاں تیار ہیں، سامان سفر بند چکا. یہ تو نہیں کہوں گا کہ سوچنے لگے کہ فرزند رسول نے اپنا وعدہ پورا نہیں کیا، لیکن آنسوؤں کے ساتھ آئے امام کی خدمت میں ہاتھ جوڑ کر کہنے لگے، فرزند رسول جذب کا یہ قرآن نے کیا اجازت دے دی. تو روایت کا فطرہ یہ ہے کہ امام نے کہا تفاول کیا اجازت لی قرآن سے، تو قرآن نے کہا کل نفس ذائقۃ الموت. یہ سن رہا تھا کہ ابن عباس زاروں قطار رونے لگے کہ کوئی چارہ نہیں ہے. اس روایت کو میں نے اس لیے پیش کیا ہے کہ اب تک امام حسین سے نہیں کہہ سکے کہ نہ جائیے، لیکن اب اس کے بعد آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ ابن عباس نے اب کوئی اور صورت نہیں اختیار کی، ڈائریکٹ براہ راست یہ آواز دی فرزند رسول ٹھیک ہے آپ جائیں، مگر شیطانیوں کو ساتھ نہ لے جائیں. تو میں نے اسی لیے یہ روایت پڑھی، آپ جائیے شیطانیوں کو ساتھ نہ لے جائیے. مجھے نہیں روایت ملا کہ مظلوم کربلا نے کیا جواب دیا، لیکن بیوی کی آواز آئی ابن عباس کیسا مشورہ ہے، کیا میں بغیر فائی کے میں جی سکوں گی، کیا ممکن ہے کہ ماجائے کو میں اکیلا جانے دوں، ایک فکرہ سنو گے چاہنے والوں، گریہ ہی کرنا ہے آج، دل کھول کے رونے لا عزاداروں، بیوی نے کیا کہا تھا میں اپنے ماجائے کو اکیلا نہیں جانے دوں گی، شاید یہی راز رہا ہو کہ جب بیوی نے کربلا میں اسیری کے وقت آواز دی میرے ماجائے میرا سلام لے لو میں جا رہی ہوں اسیر ہو کر، تو شاید سر حسین نے آواز دی ہو میری ماجائی تم نے کہا تھا میں بھیا کو اکیلا نہیں جانے دوں گی، تو میں بھی تمہیں اکیلا نہیں جانے دوں گا، جہاں جہاں ثانیہ زہرا کے القاب میں دو لقب میں نے بتائے، ایک نائبۃ الزہرا کا لقب، ثانیہ زہرا کا لقب تو صفات و کمال کے اعتبار سے ہے، مگر یہ نائبۃ الزہرا کا لقب بیوی کو کیوں ملا ہے؟ سنو گے چاہنے والوں، ثانیہ زہرا کا لقب ہے نائبۃ الزہرا، پتہ اس وقت چلا جب حسین اپنی ماجائی سے رخصت آخر کے لیے آئے، اور جب رخصت ہونے لگے اور سیدانیوں سے کسی طرح سے رخصت ہو کر خیمے کا پردہ اٹھا کر نکلنا چاہا کہ مرتبہ ثانیہ زہرا نے آواز دی، بھیا حسین میرے ماجائے حسین ٹھہر جاؤ، آواز دی میرے ماجائے ٹھہر جاؤ، شاید سوچا ہو کہ زینب کہیں روک نہ دے، مولے آواز دی زینب تم تو خدا حافظ کر چکے ہو، فرمایا ہاں بھیا مجھے میری ماں کی ایک وصیت یاد آ رہی، اب سمجھے نائبۃ الزہرا کیوں ہے جائے، آواز دی مجھے میری ماں کی ایک وصیت یاد آ گئی ہے، میرے ماں جائے میرے بھیا حسین قریب آ جائیے، میں آپ کو ماں کی وصیت پر عمل کرتے ہوئے بتاؤں کہ میری ماں نے کیا کہا تھا، میری ماں نے تاکید کی تھی کہ جب زینب حسین رخصت آخر کو آئے تو میں نہ رہوں گی، حسین کے گلے کو میری نیابت میں چوم لینا کیوں، اس لیے کہ سوکھے گلے میں شبر کا خنجر چلے گا، ایک موقع زندگی کی زندگی کا بڑا سخت ہے بامی ابھی دو تین جملے سنیے میرے عزیزو بڑا سخت ہے امتحان ثانیہ ہے آپ یہ دیکھیں کوفے میں خطبہ پڑھا یہ آپ کو اندازہ ہے یہ تو سنا ہے نا ابھی سن چکے کہ سیدہ سجاد نے کہا تھا یا امّا اے پھوپھی امّا آپ تو وہ عالمہ ہیں جس کو کسی نے تعلیم نہیں دی وہ بافہم ہے جس کو کسی نے سمجھایا نہیں مگر معلوم ہے چاہنے والوں یہ کب کہا تھا بیمار کربلا میں جب جا رہے تھے کربلا سے تو سیدہ سجاد کے چہرے کا رنگ بدلا تھا نا اس وقت بی بی نے کہا تھا میرے لال صبرن صبرا صبر کرو پھوپھی امّا جس کا جوان بیٹا موجود ہو اس کے باپ کا لاشا جلتی رہتی میں پڑا ہے کہ اسے صبر رونے والو ہاں تو رو لو رو رہے ہو صرف مصیبتیں سن کے آپ رو رہے ہیں نا آپ نے کربلا کا کوئی منظر اپنی آنکھوں سے تو نہیں دیکھا ہے نہ کوئی منظر ذاکر نے دیکھا نہ کوئی منظر سننے والوں کی نگاہوں سے ہے صرف سن کے ہم روتے ہیں بے چین ہے تو جس وجہ زینب نے بڑے بازار میں کربلا کی تاریخ سنائی ہوگی ارے ایک ایک منظر زینب کے سامنے جزاکم اللہ خیر الجزا خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم مظلوم کربلا کے ماتمدارو پھر وہ منزل آئی جب بھرا دربار اور بی بی نے خطبہ دیا ہے یزید کے دربار تھک رہے ہیں بولتے ہو ثانیہ زہرہ نے خطبہ دیا ہے میں اس کے فقرے اس وقت نہیں دہراؤں گا بس صرف ایک جملہ یہ کہنا ہے مجھے کہ جب ثانیہ زہرہ خطبہ دے چکی بھرے دربار میں تو یزید ملعون نے اپنے ساتھیوں سے اتنا پوچھ لیا کہ بتاؤ ان قیدیوں کے ساتھ کیا برتاؤ کیا سنو گے چاہنے والوں یعنی مطلب یہ ہے کہ ثانیہ زہرہ نے اتنا رسوا کیا تھا کہ یزید تڑپ کے کہنے لگا ساتھیوں سے بتاؤ ان قیدیوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے سنو گے کسی نے رائے دی کہ سب کو قتل کر دیا جائے سب کو قتل کر دو نعمان ابن بشیر موجود تھا اس نے آواز دی نعمان ابن بشیر نے آواز دی یزید وہی سلوک کرنا چاہیے کہ جو رسول اللہ ہوتے تو اپنی آل کے ساتھ جو سلوک کرتے یہ کہاں ممکن تھا؟ لیکن چاہنے والوں میرے کمسن بچوں سنو، یزید کی اس گفتگو کے اوپر 2 سال اور کچھ مہینے کا ایک بچہ کھڑا ہوا۔ کون؟ ہمارے اور آپ کے 5 امام، امام محمد باقر کھڑے ہو گئے اور یزید سے خطاب کر کے خطبہ دیا۔ پہلے اللہ کی حمد و ثنا کی اور اس کے بعد ہمارے 5ویں امام نے کہا ہے یزید تیرے ساتھیوں نے غلط مشورہ تجھے دیا ہے۔ وہ مشورہ نہیں دیا جو فرعون کے سوال پر ہارون اور موسیٰ کے لیے ان کی قوم نے مشورہ دیا۔ یزید نے پوچھا اس کمسن شہزادے سے کیا مشورہ دیا تھا؟ فرمایا کہ فرعون کو اس کی قوم نے مشورہ دیا تھا کہ مہلت دے دے دونوں کو، ہارون اور موسیٰ کو، اپنے آدمیوں کو شہر و شہر جگہ جگہ بھیج کر جادوگروں کو بلا لے، اس کے بعد امتحان لے لے۔ میرے عزیزوں، ایسے ہی نہیں یہ ایمان لانے والے ایمان لائے تھے کہ جس وقت فرعون نے ایمان لانے کے بعد کہا بغیر ہماری اجازت کہ تم ایمان کیوں لائے، اب تو ہم تمہارے ہاتھوں کو پیچھے باندھ کر تمہیں سخت ترین سزا دیں گے، قرآن میں سب موجود ہے۔ تو یہ جواب دیا تھا کہ جو تو چاہے کر لے، ہم تو ایمان لا چکے ہارون اور موسیٰ کے خدا۔ یعنی گویا اتنے دور اندیش تھے۔ یہ کیسے پتہ چلا؟ فقرہ میرے امام کا سنو، 5ویں امام کا۔ اس کے بعد امام نے کہا کہ انہوں نے جو مشورہ دیا تھا فرعون کو اس کا سبب تھا۔ میں نے فضائل نہیں پڑھے ہیں مگر چاہتا ہوں کہ اس انداز سے تاریخ ہماری جو ہے اس سے ہمارے بچے باخبر رہیں۔ کم سن 2 برس کچھ مہینے کا لال ہے، امام ہے، مگر اس فقرے کی دلیل ہے کہ امام امام ہوتا ہے چاہے بچہ ہی کیوں نہ ہو۔ امام نے فرمایا کہ مگر بے سبب مشورہ نہیں دیا تھا۔ یزید نے آواز دی کہ سبب کیا تھا بتاؤ۔ امام نے فرمایا کہ سبب یہ تھا کہ وہ عقل مند تھے، ذہین تھے، صاحب عقل تھے جنہوں نے مشورہ دیا تھا، اور تیرے ساتھی فریب خوردہ ہیں اور نادان ہیں، تیرے فریب میں آ چکے ہیں، اس لیے یہ اس طرح کا مشورہ دے رہے ہیں۔ اور یہ بے سبب مشورہ نہیں دیا ہے تجھے تیرے ساتھیوں نے۔ اس نے کہا کیا ہے سبب؟ فرمایا امام نے، آخری فقرہ ہے، امام نے فرمایا اس کمسنی میں کہ کسی نبی اور ان کی آل کو وہی قتل کرے گا جس کا نسب صحیح نہیں ہوگا. اب آپ سوچئے کہ اس اسینی میں بھی کیسی جرأت ہے. اس کمسنی میں امام نے جب یہ فقرہ کہا تو یزید نے گردن جھکا لی شرم سے. یہ خطبے کے الفاظ ہیں ہمارے پانچویں امام کے جو دربار یزید میں بیان ہوئے ہیں. اس کے بعد سلسلہ چلا قید کی تمام باتیں میں اس وقت نہیں پیش کروں گا. بس چند جملے آخری منزل میں. میرے عزیزوں رو لیا کافی ہے گریا لیکن دل کہاں سیر ہوتا ہے چاہنے والوں. ہم سے گویا کہ ادا کی تاریخیں بچھڑ رہی ہیں. آج چہلم کی تاریخ آ گئی ہے. فقرہ کہا تھا میں نے جس دن جناب سکینہ کے سلسلے میں مجلس پڑھی تھی تو فقرہ کہا تھا دل پہ چوٹ لگتی ہے کہ قیدیوں کو بیوی نے اپنی جان فدا کر کے رہائی دلائی. رہائی تو ملی، رہائی ملی، مگر ثانیہ زہرا نے آواز دی میرے راز سید سجاد یزید سے کہہ دو کہ ایک مکان خالی کرا دو میں اپنے ماجائے کا ماتم کر لوں. رو نہیں سکتا. نہ رونے کا سبب ثانیہ زہرا کے لیے شاید یہ رہا ہو کہ سیدانیاں درے کھاتی رہیں، تازیانے برداشت کرتی رہیں، آنسو گراتی رہیں. زینب بھی تازیانے کھاتی رہتی، آنسو گراتی رہتی اور گرایا ہو ہے، مگر زینب اگر رونے بیٹھ جائیں تو جب سکینہ بے چین ہوگی تو سینے سے کون لگائے گا؟ جب رباب اپنی بیوگی پہ ماتم کرے گی تو رباب کو کلیجے سے کون لگائے گا؟ کلیجے سے کون لگائے گا؟ لہذا زینب کے آنسو گھٹے تھے. جب رہائی ملی تو رومل پڑے. آواز دی بڑھے لال یزید کو ایک مکان خالی کرا دے. لو مکان خالی ہوا، حسین کا ماتم برپا ہوا. اس گریے میں ماتم میں اضافہ اس وقت ہو گیا کہ جب لوٹا ہوا سامان آنے لگا. رہائی ملی ہے نا، لوٹا ہوا سامان آنے لگا. سب سے پہلے بیویوں نے اپنی چادر سنبھالی. مجھے نہیں معلوم میرے عزیزوں، سب نے اپنی چادر سنبھالی. ایک ننھی سی چادر تھی جس کا کوئی لینے والا نہیں. شاید دکھیا ماں نے بڑھ کے اٹھا لیا ہو. اور کیسے رہائی ملی ہے نا، تو عجب نہیں رباب نے وہ ننھی سی چادر لے کے قید خانے کا رخ کیا ہو. آخر میں ثانیہ زہرا سے کہا گیا بی بی انتظام کر دیا ہے دشمن نے، ہمارے لیے سواریوں کا مدینے جانے کا انتظام کر دیا ہے۔ پس ایک جملہ کہا شہزادی نے، میرے لال سید سجاد ہم مدینے بعد میں جائیں گے، پہلے کربلا چلیں گے، پہلے کربلا چلیں گے۔ میرے ماجائے نے جاتے جاتے کہا تھا، میری زینب میری ماجائی زینب میری امانتوں کا خیال رکھنا، ارے ہم نے حسین کی امانت خوری، پہلے ہم اپنے ماجائی سے جا کے شرمندہ ہوں گے، وہاں تعزیہ پیش کریں گے، لو آزادارو لٹا ہوا قافلہ کربلا میں آیا اور آنے کے بعد سیلانیوں نے اپنے کو قبر پہ گرایا۔ جس طرح مومنین استقبال کرنے کا حق ہے، اسی طریقے سے مولا کے تابوت کا استقبال کیجئے، سینوں پر ہاتھ رکھ کر لبیک یا حسین کی صدا دیجئے کہ آج اگر حسین کو ہماری ضرورت ہے تو ہمارے سینے حسین مزارات کے لیے، روزات کے لیے اور دین پر آنچ نہ آنے کے لیے حاضر ہیں۔ لبیک یا حسین، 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 لبیک حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک حسین، لبیک یا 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 حسین۔ حسین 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 لبیک۔